प्यारे बच्चों अस्सलाम वालेकुम। क्लास 8 साइंस आज हम पढ़ने जा रहे हैं और इसका चैप्टर जो है पोल्यूशन ऑफ एयर एंड वाटर, वही हम पिछले एक दो टॉपिक हमने उस पर दिए। तो आज हम उसी को कंटिन्यू करके उसी का एक टॉपिक जो है एसिड रेन, वही आज हम पढ़ने जा रहे हैं। और उसी के साथ में केस स्टडी है ताजमहल, उसके बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं कि जो एसिड रेन है ये कैसे बनती है और इसका क्या असर क्या रहता है इसका लिविंग और नॉन लिविंग थिंग्स पे। और हमें स्पेशल रेफरेंस जो इसमें देनी है वो है ताजमहल के मुतल्लिक कि एसिड रेन से ताजमहल पर क्या असर पड़ता है। जैसे कि पिछले लेक्चर में हमने डिस्कस किया था कि जो एयर पोल्यूशन है इसके बहुत सारे नेचुरल भी और मैन मेड वजूहात भी हैं। नेचुरल में हमने बताया था जो वॉल्केनिक इरप्शंस हैं, नेचुरल सोर्सेज ऑफ एयर पोल्यूशन। जो वॉल्केनोज निकलते हैं वहाँ से स्मोक भी निकलता है और वॉल्केनिक ऐश भी निकलती है। इस तरह नंबर सेकंड जो नेचुरल सोर्स हमने बताया था एयर पोल्यूशन का वो था फॉरेस्ट फायर्स। इस तरह मैन मेड हमने बताया था जो दो बड़े सोर्सेज हैं इसी एयर पोल्यूशन के, वो थे ऑटोमोबाइल्स और इंडस्ट्रीज, वो थे। तो इनसे बहुत सारा धुआं निकलता है और उस धुएं में बहुत सारे केमिकल्स भी होते हैं जिनकी वजह से एयर जो हो पोल्यूटेड होती है। लेकिन दो खास गैसेस जो मैं फैक्ट्रीज की बात करूंगा आज, जो फैक्ट्रीज हैं उनकी बात मैं करूंगा। फैक्ट्रीज से जो धुआं निकलता है उसमें दो खास केमिकल्स मौजूद होते हैं इन द फॉर्म ऑफ गैस, वो है सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड इसके साथ मौजूद होते हैं। जब इन फैक्ट्रीज से ये धुआं निकलता है उसमें ये केमिकल्स मौजूद होते हैं सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, ये फिर एयर के साथ मिक्स होते हैं। एयर हमने डिस्कस किया है, एयर किसी एक ही चीज़ का नाम नहीं है, इसमें बहुत सारी गैसेस मौजूद होती हैं जैसे कि नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, वाटर वेपर्स हैं और भी इसके अलावा बहुत सारे ऐसे माइन्यूट क्वांटिटी में और भी बहुत सारे क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स है, डस्ट पार्टिकल्स है वगैरह इसमें मौजूद होते हैं। लेकिन यहाँ पर हम बात करेंगे फ़िलहाल सल्फ़र डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जो है। सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जब रिलीज होता है फिर ये एटमॉस्फेयर के साथ मिक्स होता है। एटमॉस्फेयर में वाटर वेपर्स जो एवापोरेशन के ज़रिए से इस एटमॉस्फेयर में पहुंच गए होते हैं वो सल्फर डाइऑक्साइड के साथ मिक्स होते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हो जो सल्फर डाइऑक्साइड है उसका फार्मूला जो है वो है SO2 सल्फर डाइऑक्साइड। वाटर वेपर जो है वो भी एक फॉर्म है वाटर की, जैसे अपने फॉर्म्स ऑफ वाटर हमने पढ़ा था सॉलिड लिक्विड एंड गैस। ये वाटर की गैसियस स्टेट है वेपर्स, लेकिन फार्मूला इसका वही सेम रहेगा चाहे वो सॉलिड स्टेट में हो, लिक्विड स्टेट में हो या गैसियस स्टेट में हो। जो इसका बेसिक फार्मूला है वाटर का यानी H2O वो सेम ही रहता है, वो चेंज नहीं हो पाता है। यही सल्फर डाइऑक्साइड जब ऊपर पहुंचता है एटमॉस्फेयर में वहाँ ये वाटर वेपर के कांटेक्ट में आता है और ये एक एसिड बनाते हैं। यानी अगर हम सल्फर डाइऑक्साइड प्लस वाटर को अगर हम आपस में जब ये जुड़ेंगे ये सल्फ्यूरिक एसिड बनाते हैं H2SO4 है ना सल्फ्यूरिक एसिड। इसी तरह नाइट्रोजन डाइऑक्साइड भी जब वाटर वेपर्स के साथ ये कंबाइन होता है ये HNO3 यानी नाइट्रिक एसिड बनाता है। नाइट्रिक एसिड जब इसने बनाया वही फिर बारिश के साथ गिरता है जिससे हम एसिड रेन भी कहते हैं। यानी द एसिड ड्रॉप्स विथ, यानी इस एसिड के साथ ये जो एसिड ड्रॉप्स हैं ये फिर बारिश के साथ नीचे गिरते हैं और रेन पूरी रेन को एसिडिक बनाते हैं जिसे हम एसिड रेन कहते हैं। और एसिड रेन जो है ये बहुत ही हार्मफुल है, चाहे वो लिविंग थिंग्स हो या नॉन लिविंग थिंग्स, चाहे प्लांट्स हो, एनिमल्स हो या नॉन लिविंग थिंग्स में
جتنی بھی چیزیں آتی ہیں ان کو بھی یہ نقصان پہنچاتی ہیں۔ اور ہمارا خاص جو یہاں پہ جس کے بارے میں ڈسکس کر رہے ہیں، جو ایسڈ رین کا افیکٹ جو تاج محل پہ رہتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے تاج محل جو ہے یہ وائٹ ماربل کا بنا ہوا ہے، لیکن آج جو اس کا کلر ہے وہ وائٹ اب نہیں رہا ہے، وہ دھیرے دھیرے تھوڑا سا پیل سا یعنی زرد سا پڑ گیا ہے۔ یعنی جو ہلدی کا رنگ ہوتا ہے زرد، ویسے ہی اس کا رنگ آج اس ماربل کا ہوا ہے۔ اور ساتھ میں اس میں کچھ ہولز یعنی سوراخ بھی ہوئے ہیں۔ یہ کس وجہ سے ہوا؟ یہ ایسڈ رین جو ہے، اگر آپ نے دیکھا ہوگا جو تاج محل ہے یہ آگرہ میں ہے، لیکن اس کے ارد گرد کا جو ایریا ہے وہاں پر آئل ریفائنریز ہیں۔ آئل ریفائنریز جو ہے وہاں سے بہت سارے پولوٹنٹس نکلتے ہیں، جس میں خاص جو پولوٹنٹس وہاں پائے جاتے ہیں اس آئل ریفائنریز میں، جو تاج محل کے ارد گرد جو آئل ریفائنریز پائے جاتے ہیں، سلفر ڈائی آکسائڈ اور نائٹروجن ڈائی آکسائڈ وہاں سے زیادہ تعداد میں نکلتا ہے۔ اور یہی سلفر ڈائی آکسائڈ اور نائٹروجن ڈائی آکسائڈ جو ہے جب ایٹماسفیئر میں یہ پہنچتے ہیں تو یہ واٹر ویپرز کے ساتھ ریئیکٹ ہو کے سلفیورک ایسڈ اور نائٹرک ایسڈ بنتا ہے۔ پھر یہ ایسڈ ڈراپ جو ہے رین کے ساتھ نیچے گرتے ہیں، جسے ہم ایسڈ رین بھی کہتے ہیں۔ جب یہ ایسڈ رین اس تاج محل جو ہے جو وائٹ ماربل کا بنا تھا اس پر جو گرتے ہیں، اس سے اس کا کلر جو ہے وہ دھیرے دھیرے فیڈ ہو گیا ہے۔ اس وائٹ ماربل بالکل جسے ہم کہتے ہیں یعنی جو یہ ماربل تھا اسے مکرانہ ماربل سے تاج محل بنا تھا، سب سے اچھی کوالٹی کا ماربل وہ پایا جاتا ہے اور سب سے وائٹ وہ ہوتا ہے۔ یہ اس ماربل کو دھیرے دھیرے اس کا کلر اس نے فیڈ کیا ہے اور اس میں سوراخ ہو گئے ہیں، جسے ہم ماربل کینسر بھی کہتے ہیں۔ لیکن اب سپریم کورٹ نے ایک آرڈر بھی پاس کیا ہے کہ اس تاج محل جو ہے جو ایک 7 ونڈرس میں بھی آتا تھا، بیچ بیچ میں آتا ہے، کبھی اس لسٹ سے اس کا نام غائب بھی ہو جاتا ہے، لیکن پھر بھی یہ دنیا کی جو ونڈرس ہیں اس میں اس کا شمار ہوتا ہے اور یہ ہیریٹیج بلڈنگ ہے۔ تو سپریم کورٹ نے ایک آرڈر پاس کیا ہے کہ جتنے بھی اس کے ارد گرد جتنی بھی فیکٹریز ہوتی ہیں ان کو اسائڈ کر کے کسی دوسری جگہ پہ لیا جائے، تاکہ اس میں جتنی بھی یہ پولوٹنٹس نکلتے ہیں ان فیکٹریز سے، آئل ریفائنریز سے، جیسے کہ سلفر ڈائی آکسائڈ ہے، نائٹروجن ڈائی آکسائڈ ہے، اس کی کنسنٹریشن تھوڑی بہت کم ہو جائے۔ اور ان فیکٹریز میں ان کو یہ بھی آرڈر دیا گیا ہے کہ وہ کلینر فیولز استعمال کرے۔ جتنے بھی فیولز یہ استعمال کرتے ہیں، چاہے وہ ان دا فارم لکوڈ فیولز ہو، ان سے جو یہ پولوٹنٹس نکلتے ہیں اس کی تعداد بہت زیادہ ہوتی ہے، اور انہیں یہ کہا گیا ہے کہ آپ کلینر فیولز استعمال کیے گئے۔ اور گورنمنٹ نے جو وہاں اسٹیٹ گورنمنٹ جو وہاں پہ ہے ان کو یہ آرڈر دیا ہے کہ انہیں ایک سپریٹ جگہ دی جائے اس کے دور، یعنی جہاں پہ تاج محل جو واقع ہے اس سے بہت دور ان کو ایک سپریٹ جگہ دی جائے ان آئل ریفائنریز کو، تاکہ ان سے جتنے بھی پولوٹنٹس نکلتے ہیں ان کا کوئی بھی نقصان، ان کا کوئی بھی اثر اس تاج محل پہ نہ ہو۔ یعنی وہ ایسڈ رین جتنے بھی وہاں سے پولوٹنٹس نکلتے ہیں وہ ایسڈ رین بناتے ہیں، اور ایسڈ رین کی وجہ سے یہ تاج محل جو اس کی بیوٹی جو ہے وہ ڈیمالش ہو گئی ہے۔ اس لیے سپریم کورٹ نے آرڈر پاس کیا ہے کہ ان کو ایک جو جتنی بھی آئل ریفائنریز اس کے ارد گرد پائی جاتی ہیں ان کو ایک سپریٹ جگہ دی جائے اس کے بہت دور، تاکہ ان سے جتنے بھی پولوٹنٹس نکلتے ہیں اس سے اس تاج محل کو کوئی نقصان نہ پہنچے۔ یہ ہمارا کیس اسٹڈی اس میں ہے کہ ایسڈ رین جو ہے اس سے کیا اثر ہوتا ہے تاج محل پہ۔ ایک تو اس کا یلووش کلر جو اس کا ہے ماربل کا، وائٹ ماربل کا یہ بنا ہے، ایک تو اس کا کلر یلووش ہوتا ہے، زرد ہو جاتا ہے، اور دوسرا اس میں جو پورز ہوتے ہیں اس میں سوراخ ہو گئے ہیں اس ایسڈ رین کی وجہ سے، جس سے اس کی بیوٹی ٹوٹلی جو ڈیمالش ختم ہو گئی ہے۔ اور یہاں سے یہ دنیا کی جو ہے ونڈرس میں بھی 7 ونڈرس میں بھی تاج محل کو شمار کیا جاتا ہے، اور ہیریٹیج بلڈنگ بھی ہے یونیسکو کی طرف سے، تو وہ بہت کوشش کرتے ہیں کہ اس کو پرزرو کیا جائے۔ اس لیے سبھی میجرز اس میں اٹھائے جا رہے ہیں کہ ان کو
کلینر فیولز جیسے گیس ہے ان کا استعمال انڈسٹریز میں فیکٹریز میں کیا جائے تاکہ تاج محل کو اتنا زیادہ نقصان نہ پہنچے. انشاءاللہ نیکسٹ جو ہمارا لیسن ہوگا اس میں ہم گرین ہاؤس ایفیکٹ اور گلوبل وارمنگ کے بارے میں ڈسکس کریں گے. شکریہ.